نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه: يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال: يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. صدق الله العظيم. سورة يوسف پورے قرآن میں ایک بالکل منفرد مزاج کی سورت ہے. پوری سورہ مبارکہ ایک ہی نبی کے حالات پر مشتمل ہے. اس کے آس پاس کی ایک مثال دوسری بھی ہے قرآن میں، وہ سورہ طٰہٰ ہے. اس کے 8 میں سے 5 رکوع وہ بھی ایک رسول کے حالات پر مشتمل ہے. اور ان دونوں میں بڑی گہری مناسبت یہ ہے کہ سورہ یوسف پوری کی پوری حضرت یوسف کے حالات پر مشتمل ہے، جن کے زمانے میں بنی اسرائیل مصر میں داخل ہوئے، اور سورہ طٰہٰ کا اکثر حصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات پر مشتمل ہے، جن کے ساتھ پھر وہ بنی اسرائیل مصر سے واپس نکل کر فلسطین میں آئے. یہ سورہ مبارکہ چونکہ ایک مسلسل جو ہے تاریخی واقعات کا یوسف ایک احسن القصص ہے، بہت ہی عمدہ ایک قصہ ہے جو بیان ہوا ہے، لہذا اس کا تقریباً لفظ بلفظ ترجمہ کرنا پڑے گا، تو کچھ رفتار میں تیز رکھوں گا، لیکن یہ چیزیں کیونکہ عام طور پر آپ حضرات کے علم میں ہیں، لہذا ان میں کوئی دقت نہیں ہونی چاہیے. البتہ یہ بات سمجھ لیجئے کہ قرآن مجید میں یہ مضمون کیوں زیر بحث آیا. یہ یہود مدینہ نے یہ قریش مکہ کو یہ سمجھایا تھا، یا یہ سوال جو ہے سکھایا تھا، امتحان المحبت سے پوچھو کہ یہ بنی اسرائیل کے مصر سے نکلنے کا واقعہ جو ہے وہ تو بہت سو کو معلوم ہے، سب کو معلوم ہے، یہ بتائیں اگر وہ نبی ہیں کہ وہ داخل کیوں ہوئے تھے مصر میں، اور کب ہوئے تھے، کن حالات میں ہوئے تھے. تو گویا کہ اس کے جواب میں یہ سورہ مبارکہ حضور پر نازل ہوئی. الف لام را، وہی حروف مقطعات چلے آ رہے ہیں، سورہ یونس، سورہ ہود، سورہ یوسف. تلک آیات الکتاب المبین، یہ ایک روشن کتاب کی آیات ہے. انا انزلناہ قرآن عربی، ہم نے اس کو بنا دیا ہے عربی قرآن، یعنی لوح محفوظ میں یہ کس زبان میں ہے، وہ زبان جو ہے وہ حروف اور اصوات سے منزہ ہوگی، اعلیٰ اور ارفع ہوگی، وہ تو کوئی ملکوتی زبان ہے. ظاہر بات ہے کہ وہی تمام کتابیں تھیں، تو تورات وہاں سے نازل ہوئی ہے تو اسے عبرانی کا لباس پہنا دیا گیا، اور جب قرآن مجید نازل ہوا تو اسے عربی زبان کا لباس پہنا دیا گیا. انا انزلناہ قرآن عربی، ہم نے اس کو اتارا ہے قرآن عربی بنا کر، لعلکم تعقلون، تاکہ اے اہل عرب تم اسے اچھی طرح سمجھ سکو. نحن نقص علیک احسن القصص، اے نبی ہم آپ پر ایک بہترین جو ہے انداز میں واقعات بیان کریں گے. بما اوحینا الیک ھذا القرآن، اس قرآن کے ذریعے سے جو ہم آپ کی طرف وحی کر رہے ہیں. وان کنت من قبلہ لمن الغافلین، اور یقیناً آپ اس سے قبل تو ان چیزوں سے ناواقف تھے، آپ کے علم میں نہ یہ حالات تھے نہ واقعات تھے. اس قال یوسف لابیہ، یاد کریں جب کہ کہا تھا یوسف نے اپنے والد سے. اب یوسف حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پڑ پوتے ہیں، حضرت ابراہیم کے بیٹے اسحاق، ان کے بیٹے یعقوب، اور ان کے پھر 12 بیٹے تھے. 12 میں سے 10 جو ہیں بڑے وہ ایک ماں سے تھے، ایک بیوی سے، اور 2 چھوٹے جو تھے وہ ایک چھوٹی بیوی سے. اور یہ جو چھوٹے تھے بنیامین اور یوسف، ان میں سے بھی خاص طور پر حضرت یعقوب کو حضرت یوسف سے بہت محبت تھی.
جبکہ کہا یوسف نے اپنے والد سے، ابا جان انی رائے تو احد عشر کوکب، میں نے خواب میں دیکھا ہے 11 ستاروں کو، والشمس والقمر، اور سورج کو اور چاند کو، رائے تو ہم لی ساجدین، میں نے دیکھا کہ وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں. قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، حضرت یعقوب نے کہا بیٹے اپنا یہ خواب اپنے بھائیوں کے سامنے مت بیان کرنا، ان میں ایک حسد کی بات پیدا ہو جائے گی. فیقیدو لکا قیدا، پھر وہ تمہارے لیے کوئی چال چلیں گے، کوئی تدبیر کریں گے، مخالفت پر اتر آئیں گے. ان الشیطان للانسان عدو مبین، یقیناً شیطان جو ہے وہ انسان کا کھلا دشمن ہے. وکذلک یجتبیک ربک، اور گویا کہ حضرت یعقوب نے ایک اعتبار سے اس خواب کی تعویل بھی بتا دی کہ یہ علامت ہے اس کی کہ تیرا رب تجھے پسند کر لے گا، یعنی میرے 12 بیٹوں میں سے نبوت جو ہے اب تمہیں ملے گی. وَيُعَلِّمُكَ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، اور تمہیں خاص علم عطا فرمائے گا معاملات کی تہ تک پہنچنے کا، خوابوں کی تعبیر بھی اور معاملات جو ہیں اور مسائل ہیں ان کی تہ تک پہنچنے کا. وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ، اور اپنی نعمت کا اتمام فرمائے گا تم پر. وَعَلَىٰ آلِ يَعْقُوبَ، اور یعقوب کی نسل پر. كَمَا أَتَمَّهَا عَلَىٰ أَبَوَيْكَ، جیسے کہ اس نے اس کا اتمام فرمایا تھا تمہارے آبا و اجداد پر. من قبل ابراہیم و اسحاق، یعنی ابراہیم اور اسحاق پر. ان ربک علیم الحکیم، یقیناً تیرا رب جو ہے وہ سب کچھ جاننے والا ہے اور سب کچھ بڑا حکمت والا ہے. یوسف و اخوتہی آیات للسائلین، یقیناً یوسف اور ان کے بھائیوں کے مابین جو ماجرا ہوا، جو معاملہ ہوا، اس میں نشانیاں ہیں پوچھنے والوں کے لیے. یعنی جیسے حضرت یوسف سے ان کے بھائیوں نے دشمنی کی اور انہیں کنویں کے اندر ڈال دیا اور وہ وہاں کئی دن کئی رات پڑے رہے، لیکن وہاں سے نکلے تو اللہ نے انہیں مصر کی بادشاہت تک پہنچا دیا. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ وقت آئے گا کہ غار ثور میں یہ بھی پوشیدہ رہیں گے، لیکن پھر وہاں سے نکلیں گے تو مدینے میں ان کا جو داخلہ ہوگا وہ بے تاج بادشاہ کی حیثیت سے ہوگا. اس قالون یوسف و اخوہ احب و الی ابینا منا، جبکہ انہوں نے کہا آپس میں کہ یہ یوسف اور ان کا بھائی جو ہے بنیامین، یہ ہم سب سے زیادہ محبوب ہیں ہمارے والد کو. ونحن عصبہ، جبکہ ہم ایک جمعیت ہے، طاقت ہے، 10 ہیں ہم، جوان ہیں، یہ چھوٹے بھی ہیں. ان ابانا لفی ضلال مبین، یقیناً ہمارے ابا جان جو ہے وہ تو کوئی بڑے ہی یعنی غلط خیال میں پڑ گئے ہیں. اقتلوا یوسفہ، قتل کر دو یوسف کو. اب اکرہوہ ارضاً، یا اسے کسی اور زمین میں، یہاں سے زمین ملک بدر کر دو. یخلو لکم وجہ ابیکم، تاکہ تمہارے لیے تمہارے والد کی توجہ اور عنایت جو ہے وہ خالی ہو جائے، فارغ ہو جائے. جب وہ نہیں ہوگے تو ان کی توجہ کا مرکز تم بن جاؤ گے. وتکونوا من بعدہ قوما صالحین، یہ بڑا ایک اہم نقطہ ہے کہ جب کوئی آدمی برا کام کرنے جاتا ہے تو اپنے آپ کو تسلی دینے کے لیے یہ کام تو کر گزرو، یہ کڑوی گولی تو نکل لو، پھر نیک بن جانا، اس کی تلافی پھر بعد میں کر دینا. وتکونوا من بعدہ قوما صالحین، اس کے بعد پھر تم نیک بن جانا. قال قائل منهم، اور روایت یہ تورات کی کہ یہودا تھا جو سب سے بڑا بھائی تھا، وہ ان میں نیک سرشت تھا. کہا ان میں سے ایک کہنے والے نے لا تقتلوا یوسف، کا ہرگز قتل نہ کرو. والقوه في غيابه الجب يلتقط بعض السياره ان كنتم فاعلين، اگر تم کچھ کرنے پر تلے ہوئے ہی ہو تو ایسے کرو کہ اسے کسی کنویں کے تاق کے اندر ڈال آؤ. یہ کنویں ہوتے تھے گہرے گہرے، اور جب پانی کی سطح قریب آتی تھی اس سطح میں وہ تاق بنا دیے جاتے تھے وہاں پر، تو وہاں ڈال آؤ. یلتقی تو بعض سیارت، کوئی قافلہ آئے گا وہ اس کو لے جائے گا. قالو یا ابانا، اب یہ طے ہو گیا کہ یہی کام کریں گے. اب انہوں نے کہا ابا جان مالک لا تامن علی یوسف، کیا ہے، کیا سبب ہے کہ آپ ہم پر کچھ اطمینان نہیں کرتے، بھروسہ نہیں کرتے یوسف کے معاملے میں. وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ، ہم تو اس کے بڑے ہمدرد ہیں، خیر خواہ ہیں. ارسل معنا غدًا، کل اسے ہمارے ساتھ بھیج دیجیے. یرتا ویلعب، کو کچھ خوب کھائے پیے گا، کھیلے کودے گا، کہاں پاؤں کھولیں گے اس کے ہاتھ پاؤں. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم اس کی پوری طرح حفاظت کرنے کا ذمہ لیتے ہیں. قال انی لیحزننی ان تذهبوا به، حضرت یعقوب نے فرمایا مجھے یہ اندیشہ ہے کہ تم اسے لے جاؤ. وَأَخَافُ أَن يَأْكُلَهُ الذِّئْبُ وَأَنتُمْ عَنْهُ غَافِلُونَ، اور ہو سکتا ہے کہ تم اس سے غافل ہو جاؤ اور کوئی بھیڑیا اس کو چیر پھاڑ کر کھا جائے. قالوا لَئِنَّكَ لَهُ الذِّئْبُ وَنَحْنُ عُصْبَةٌ إِنَّا إِذًا لَّخَاسِرُونَ، انہوں نے کہا اگر اسے کھا گیا کوئی بھیڑیا جبکہ ہم ایک جمعیت ہیں طاقتور نوجوانوں کی، تو پھر ہم تو بڑے ہی خسارے والے ہوئے، پھر ہم کس کام کے، وہ جیلے کے نہ ہوئے. پھر
فلما ذهبوا به بعد حضرت یعقوب کو انہوں نے آمادہ کر ہی لیا، جب وہ لے گئے اس کو، وہ اجمعوا ان یجعلوا فی قیامت الجب، اور جب انہوں نے اپنا یہ ارادہ پختہ کر لیا کہ اب اسے اس اندھے کنویں یا کنویں کے جو ہے نچلے حصے میں ڈال دیں، وہ اوحینا الیہ، اس وقت ہم نے یوسف کو وحی کی، لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا، دیکھو یوسف گھبراؤ نہیں، ایک دن آئے گا کہ تم جتلاؤ گے انہیں آج کا یہ معاملہ، یعنی تمہیں ہلاکت سے سابقہ پیش نہیں آئے گا، ہم تمہاری حفاظت کریں گے، اور پھر آگے ایک وقت آئے گا کہ یہ پھر تمہارے سامنے مجرموں کی حیثیت سے کھڑے ہوں گے، وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، اور انہیں اندازہ بھی نہیں ہوگا، وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ، شام کو وہ آئے روتے ہوئے اپنے ابا کے پاس، قَالُوا يَا أَبَانَا إِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِقُ، انہوں نے کہا ابا جان ہم گئے تھے ذرا دوڑ لگانے کے لیے، مقابلہ کرنے کے لیے، وَتَرَكْنَا يُوسُفَ عِنْدَ مَتَاعِنَا، اور ہم نے پھر وہاں جو سامان اپنا تھا کپڑے وپڑے وہاں چھوڑ دیا تھا یوسف کو، فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ، تو اسے ایک بھیڑیا کھا گیا، وَمَا أَنتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ، اور آپ ہماری بات ماننے والے تو ہے نہیں، خواہ ہم کتنے ہی سچے ہوں، معلوم تھا کہ ہم جھوٹے ہیں، لہٰذا کچھ زیادہ یعنی رجاجت کے ساتھ نہیں کہہ رہے تھے، بس سرسری طرح پہ کہہ دیا، وَجَاؤُوا عَلَىٰ قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ، اور ان کی قمیص پر وہ جھوٹ موٹ کا خون لگا کے لے آئے، قَالَ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ أَنفُسُكُمْ أَمْرًا، حضرت یعقوب نے فرمایا ایسا نہیں ہے بلکہ تمہارے نفسوں نے تمہارے لیے ایک کام کو آسان بنا دیا، ایک بہت بڑا کام برا کام تم کر آئے ہو اور تمہارے نفسوں نے اسے تمہارے لیے آسان کر دیا ہے، فَصَبْرٌ جَمِيلٌ، تو میرے لیے اور کیا چاہ رہے کار ہے، میں صبر کروں گا، خوبصورت صبر، واللہ المستعان وعلى ما تصفون، جو بھی بات تم بیان کر رہے ہیں اس پر تمہیں مدد جو چاہ سکتا ہوں صرف اللہ سے، وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم، اب آیا ایک وہ قافلہ، انہوں نے اپنے پانی والے کو بھیجا آگے، فأدلى دلوہ، اس نے اپنا جب ڈول نیچے لٹکایا، قال یا بشرى هذا غلام، حضرت یوسف نے اس ڈول کو پکڑ لیا، اوپر آ گئے تو پانی کے بجائے یوسف چلے آ رہے، اس نے وہیں سے آواز لگائی، یا بشرا ہاگا غلام، بشارت ہو یہ تو ایک ہمیں غلام مل گیا، ایک لڑکا مل گیا، مطلب یہ کہ اسے بیچیں گے پیسے کھڑے کریں گے، وہ اثر روح و بدا، اور چھپا لیا انہوں نے فوراً ایک ٹیم کی بتا سمجھ کر، ایسا نہ ہو کہ کہیں اس کے والی وارث آ جائیں ڈھونڈتے ہوئے اور ہمارے ہاتھ سے یہ دولت جاتی رہے، وہ اللہ علیم بما یعملون، اللہ کو خوب معلوم تھا جو وہ کر رہے تھے، وہ شرح میں سمر بخشن دراہ معدودہ، اور انہوں نے بیچ دیا انہیں مصر پہنچ کر، قافلہ جا رہا تھا عراق کی طرف سے آ کر مصر کی طرف، تو فلسطین راستے میں آتا ہے وہاں یہ واقعہ ہوا ہے، وہ شرح میں سمر بخشن دراہ معدودہ، بیچ دیا انہوں نے اسے بہت ہی چند ٹکوں پر اور بہت ہی گنتی کے دراہم پر، مکانو فی میں ظاہرین، اور اس میں کافی قانع تھے، اس لیے کہ ان کی اپنی کوئی انویسٹمنٹ تو تھی نہیں، وہ تو جو بھی تھا مفت کا مال تھا، تو جو بھی مل گیا نفع ہی نفع ہے، وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته، اور جس شخص نے کہ مصر میں انہیں خریدا اس نے اپنی بیوی سے کہا، اکرمی مسواہ، ان کی اچھی دیکھ بھال کرو، عسى ان ينفعنا، ہو سکتا ہے یہ ہمیں نفع پہنچائے، ہم اسے بڑی قیمت کے اوپر پھر بیچ لیں، اور نتخذه ولدا، یا ہم اسے اپنا بیٹا ہی بنا لیں گے، وكذلك مكننا ليوسف في الارض، اور اس طرح ہم نے یوسف کے لیے زمین میں تمکن، یہاں جم گئے ہم، عزیز مصر کے ہیں، یہ بہت بڑا وہاں کا سرکاری افسر تھا، عزیز یعنی بہت ہی با اختیار، اس کے گھر میں اللہ نے پہنچا دیا اسے، وَلِنُعَلِّمَهُ مِن تَعْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، اور تاکہ ہم انہیں سکھائیں معاملات کی تہ تک پہنچنا، ان کے دونوں معنی ہیں، خواب کی تعویل اور معاملات کی تہ تک پہنچنا، ظاہر بات ہے کہ وہ چونکہ ایک بہت بڑے سرکاری ملازم یا سرکاری عہدیدار کا مکان تھا، وہاں آمد و رفت رہتی تھی، ایلیٹ جو ہے سوسائٹی کی وہی وہاں آتی تھی، گفتگویں ہوتی تھی، یہ سنتے تھے، تو وہ سارے مسائل ملکی حکومت کے جو بھی تھے بیرونی اندرونی، ان کے اندر جو ہے اس کی تربیت کا اللہ نے سامان کیا، واللہ غالب علی امرہ، اللہ تو اپنے معاملے پر غالب ہے، جو کرنا چاہتا ہے کر گزرتا ہے، ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ اس کا علم نہیں رکھتے، ولما بلغ اشدہ آتیناہ حکما وعلما، جب وہ اپنی جوانی کو پختگی کو پہنچا بلوغ کو پہنچا، ہم نے اسے حکم اور علم، حکمت اور علم دونوں چیزیں عطا کر دی، اس سے مراد نبوت بھی ہو سکتی ہے کہ نبوت عطا ہو گئی، وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اور اسی طریقے سے ہم جو نیک لوگ ہوتے ہیں انہیں بدلہ دیتے ہیں، وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَنْ نَفْسِهِ، اور پھسلانے کی کوشش کی اس عورت نے جس کے گھر میں وہ تھے ان کے نفس سے، یعنی انہیں برائی پر آمادہ کرنے کی کوشش کی، وَقَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ، اس نے دروازے بند کر دیے، وقالت ہی طلاق، اور کہا جلدی کرو، قال معاذ اللہ، انہوں نے فرمایا
پناہ اللہ کی، انہ ربی احسن مثوایا، یہاں دونوں امکانات ہیں، اللہ کے لیے کہا جا رہا ہو اللہ میرا رب ہے، اس نے میرے لیے اتنا عمدہ بندوبست کیا، یہاں ٹھکانہ بنا دیا، اور یہاں اس معنی میں بھی آ سکتا ہے کہ تمہارا جو شوہر ہے وہ میرا آقا ہے، میں اس کا خرید کردہ غلام ہوں، اور یہ کہ اس نے میرے ساتھ اچھا سلوک کیا اور میں اب اس کی عزت میں خیانت کروں، انہ لا یفلح الظالمون، یقین ایسے ظالم جو ہے وہ کبھی فلاح نہیں پاتے ہیں. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا، وہ تو اس کی طرف بڑھی ہی تھی، وہ بھی بڑھتے، لَوْلَا اللَّهَ بُرْحَانَ رَبِّهِ، اگر نہ دیکھ لیتے اللہ کی طرف سے ایک خاص برہان. اب اس میں روایات یہ آتی ہے تورات میں کہ حضرت یعقوب نظر آئے انہیں اچانک، کہ وہ اپنی دانتوں میں انگلی دیے ہوئے منہ پر رکھے ہوئے کھڑے ہیں، تو اس طریقے سے ان کا اشارہ مل گیا اور اپنے والد کو دیکھ کر وہ رک گئے. گویا کہ بر بنائے بشریت شاید ان کے اندر بھی اس کا کوئی پیدا ہو جاتا، کوئی اعلان پیدا ہو جاتا اگر وہ نہ دیکھ لیتے اپنے رب کی برہان. کذالک لنصرف عنہ السوء، اور یہ اس لیے تاکہ ہم دور کر دیں اس سے برائی کو، والفحشاء اور بے حیائی کو، انہ من عبادنا المخلصین، یقین وہ ہمارے خالص بندوں میں سے تھا جس کو ہم نے اپنے لیے خالص کر لیا ہے. واستبق الباب، اب وہ دونوں دوڑے دروازے کی طرف، حضرت یوسف نے نکلنا چاہا اور یہ پیچھے دوڑی، وقدت قمیصہ من دبر، اور اس نے پھاڑ دی ان کی قمیص ان کی پشت پر سے، پیچھے سے جب پکڑی قمیص کھینچا تو وہ پھٹ گئی. وہ الفیا سیدہا لدن الباب، ان دونوں نے پایا اس کے خاوند کو دروازے پر، گویا کہ وہ اب داخل ہی ہو رہا تھا کہ یہ پہنچے. قالت، اب اچانک دیکھیے یہ چرتر جس کو کہتے ہیں عورت کے، جیسے کہ وہ فرعون نے فوراً چال بدلی تھی کہ یہ معلوم ہوتا ہے کہ تم نے مل کر سازش کی ہے، یہ تمہاری نورا کشتی تھی جو مقابلہ کر رہے تھے میرے دربار میں، ورنہ یہ تمہارا گرو گھنٹال ہے موسیٰ جس نے تمہیں یہ سارا سحر سکھایا ہے. اس نے بھی فوراً پیترا بدلا ہے، قالت ما جزاؤ من اراد باہلک سوءا الا یسجن و عذاب الیم، اب اس نے کہا اپنے شوہر سے کیا سزا ہو سکتی ہے اس کی جو تمہاری بیوی کے ساتھ بدکاری کرنا چاہے، سوائے اس کے کہ اس کو جیل میں ڈال دیا جائے یا کوئی اور شریر سزا دی جائے. قال ہی راودتنی عن نفسی، اب یہاں صفائی پیش کرنی پڑی حضرت یوسف کو، انہوں نے فرمایا اس نے مجھے پھسلانے کی کوشش کی تھی اپنے نفس سے. وشاہد شاہد من اہلہا، اور اس بیوی کے رشتہ داروں میں سے کوئی اس وقت وہاں پر موجود تھا، اس نے ایک گواہی دی، اس نے ایک بات کہی اور بڑی حق کی بات کہی. ان کانا قمیصہ قد من قبل، اگر تو یوسف کی قمیص سامنے سے پھٹی ہوتی، فصدقت وہ من الکاذبین، تو وہ سچی ہوتی اور یہ جھوٹا ہوتا. وہ ان کانا قمیص و قد من دبر، جبکہ اس کی قمیص پھٹی ہوئی ہے اس کی پشت سے، فکذبت وہ من الصادقین، تو وہ جھوٹی ہے، حالانکہ اسی کے گھر والوں میں سے تھا لیکن اس میں کلمہ حق کہا، انصاف کی بات کہی. وہ من الصادقین، اور جو کچھ یہ کہہ رہا ہے یوسف یہ سچ ہے. فلما را قمیص و قد من دبر، جب اس نے دیکھا عزیز مصر نے کہ قمیص تو جو ہے پشت سے پھٹی ہوئی ہے، قال انه من کیدک کنہ، اس نے فوراً اپنی بیوی کو خطاب کر کے کہا یہ تمہاری ہی چالوں میں سے ہے، ان قیدہ کن عظیم، تم عورتوں کی چالیں جو ہوتی ہیں وہ بہت بڑی ہوتی ہیں. یوسف عارض ہذا، اب اس نے کہا جب یہ معاملہ اسکینڈل جو ہے زیادہ پھیلنے نہ پائے تو اے یوسف درگزر کرو اس معاملے سے، اسے یہیں پر ختم کر دو. یوسف عارض ہذا، اور بیوی سے کہا واستغفری لذنبک، کے اور اپنے گناہ کی معافی چاہو اللہ سے جس کو بھی وہ پوچھتے ہو وہاں، انک کنت من الخاطئین، اس میں کوئی شک نہیں کہ تم ہی تھی خطا کار. وقالت نسوة فی المدینة امراۃ العزیز تراود فتاح نفسها، اب یہ بات پھیل گئی شہر میں، ظاہر بات ہے بڑے گھرانے کی بیگمات، ان کا میں سے ایک کا اسکینڈل جو ہے نکل گیا اور نکل کے پھر وہ بات جو ہے پھیل گئی، چرچے ہونے لگے اور شہر میں عورتوں نے کہنا شروع کیا یہ عزیز اصل میں کہتے ہیں بہت با اختیار کو، تو چیف سیکرٹری ٹائپ سمجھ لیجئے کہ اس وقت یہ حکومت میں اس کی پوزیشن تھی، کہ یہ جو عزیز ہے اس کی بیوی اپنے اس نوجوان غلام کے اوپر ریج گئی ہے، اسے پھسلانا چاہ رہی ہے. قد شغفہا حبا، اور اس پر مسلط ہو گئی ہے اس کی محبت. انا لنراہا فی ضلال مبین، تو دیکھتی ہے ان کو کہ وہ بڑی کوئی گمراہی کے اندر مبتلا ہو گئی ہے. فلبا سمعت بمکرہن، جب وہ اس نے عزیز مصر کی بیوی نے جس کا نام عام طور پر زلیخا مشہور ہو گیا ہے، جب اس نے یہ قرآن میں کہیں نام نہیں ہے نہ احادیث صحیحہ میں ہے، جب اس نے سنا ان کی ان باتوں کو، اس لیے کہ آپس میں تو چلتی ہے رائیولریز جو ہے بیگمات کے اندر، وہ جو بھی چشمک تھی اب جو ان کو موقع مل گیا ایک بات اس کے خلاف کہنے کا، تو جب اس نے سنا کہ یہ اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھا رہی ہے، ارسلت الیہن، اس نے اب ایک طریقہ اختیار کیا، ان سب کو مدعو کیا ایک دعوت پر. وعتد لہن متقان، اور ایک مجلس کا انتظام کیا جس میں تقویے لگے ہوئے ہیں، آگے کھانے کی چیزیں رکھی ہیں. وعتد کل واحدۃ منہن سکینا، اور ہر ایک کو ان میں سے
एक छुरी भी रख दी गई, अगर फल रखे होंगे साथ ही छुरियां भी रखी है। वकाल को खुज आ रहे हिन्ना, और हजरत यूसुफ को हुक्म दिया उसने कि अब निकलो जरा आओ यहां पे सामने सबके। फलम्मा रायनहू, जब उन सब ने देखा उनको हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को, अकबर न हूं तो उनको शशदर रह गई वो। वकत्ताना ऐदिया हुन्ना, उन्होंने अपनी उंगलियां काट ली। ये जरा तफसीर तलब है मसला, उंगलियां क्यों काटी? अचानक हो सकता है कि उनको देखकर कोई मबहूत हुई औरत और गलती से उसकी उंगली जो है उसके छुरी से कट गई। हजरत यूसुफ मुतवज्जे हुए होंगे, फौरन उसकी कोई मरहम पट्टी गिरी। तो अब सब ने चाहा कि अब ये इसकी ये तवज्जो जो है हम में से भी हरेक को मिले, तो सब ने अपनी उंगलियां काटी, इसलिए कि ये कत्ताना जो है ये बगैर इरादे के नहीं हो सकता, ये बाब तफरील है। हाशा लिल्लाह मा हाजा बशरा, सब ने कहा भाई इसमें तो हाशा लिल्लाह ये इंसान नहीं है, इन हाजा इल्ला मलकुन करीम, ये तो इस कदर खूबसूरत है वजी है, ये तो फरिश्ता है कोई बहुत बाइज्जत। पालत फजाल कुल्लुमतुलनीफी, उसने कहा अजीज मिस्र की बीवी ने ये है वो जिसके बारे में तुम मुझे मलामत करती हो। वलकद रामत तो हुआ नफ से, अब धड़ल्ले से कह रही है अब डिटाई से, मैंने उसे फुसलाना चाहा है उसके नफ से। फस्ता सा माने कि वो जमा रहा, रुका रहा, टिका रहा। वला इन लम यफलमा आमुरहू, और अगर वो नहीं करेगा वो काम जिसका कि मैं उसे हुक्म दे रही हूं, लई उस जनन्ना, वो लाजिमन जेल में डाल दिया जाएगा। वला यकून मिन सागरीन, और या फिर बहुत ही छोटे होकर रहेगा। काल हजरत यूसुफ ने यह सारी गुफ्तगू सुनी, सबके सामने हो रही बात, मतलब ये कि वो सोसाइटी जो है वो ऊंचा माशरा जो है बेगमात का, उसमें ये चीजें कुछ जैसे आज क्लिंटन साहब की बात भी जो हो रही है, तो किसी को उस पर इतराज नहीं है उसने किया क्या। इतराज सारा ये हो रहा है कि इसने झूठ क्यों बोला, इसने वो जो गवाही दी थी उसमें झूठ क्यों शामिल किया, बाकी किसी को इतराज नहीं है। वो तो मतलब ये कि शुगल है, हो रहा है, होता ही है, सभी करते हैं। वो इसी तरह का मामला उस माशरे का उस वक्त था, उसने धड़ल्ले से कहा। लेकिन हजरत यूसुफ ने यह बात सुनी तो कहा रब्बी सिजन अहब्बु इलैया मिम्मा यदउनी इलैह, परवरदिगार मुझे जेल ज्यादा महबूब है उस चीज से जिसकी तरफ ये मुझे बुला रही है। ये सब के सब तो मुझे अब गुनाह की दावत दे रही है, पहले तो एक थी, अब तो ये मालूम हुआ कि ये मुसीबत बढ़कर मालूम हुआ कि इन सारे ऊंचे घरानों की सारी खवातीन की मुसीबत हो जाएगी। यदउनी इलैह व इल्ला तसरिफ अन्नी कैदहुन्ना, और अरे परवरदिगार तूने ही मुझसे इनकी चालों को दूर न कर दिया। असब असमो इलेहिन्ना, इसका अंदेशा है कि कहीं मैं उनकी तरफ माइल न हो जाऊं। वाकुम मिनल जाहिलीन, और मैं नादानों में से हो जाऊं। फस्तजाब लहू रब्बुहू, तो उसकी दुआ कबूल कर ली उसके रब ने। फसरफ अन्हु कैदहुन्ना, और उन सब की चालें जो है उनको दूर कर दिया, हटा दिया उनसे। इन्नहू वह समीउल अलीम, उसको कुछ सुनने वाला जानने वाला है। सुम्मा बदा लहुम मिन बाद मा राउल आयात, फिर उन लोगों पर यह बात खुली वाजे हुई, मुनकशिफ हुई, उनकी राय बनी इसके बाद कि उन्होंने ये सारे हालात तो वाकया देख लिए। लयस्जुनन्नहू हत्ता हीन, कि इसे कुछ अरसे के लिए जेल में डाल ही दें, इसलिए कि पब्लिक सेफ्टी का मामला है अब तो, ये इसमें मसलहत इसी में है। अब इसको छोड़ यहां पे रखते हैं तो कोई ना कोई जो है स्कैंडल रोज उठता रहेगा, इसे जेल में डाल दिया जाएगा। वह दखल बहुत सिंह फतेयान, उसके साथ दाखिल हुए कैदखाने में जेल में दो और नौजवान, वो भी उनको भी सजा हुई थी। काला अहद उमा इन्नी अराली आसर खमरा, एक ने कहा उनमें से कि मैं देखता हूं कि मैं शराब कशीद कर रहा हूं। वह काला आखर, दूसरे ने कहा इन्नी अरानी अहमद फौकरासी खुबजन, कि मैं देखता हूं ख्वाब में अपने आप को कि मैं सर के ऊपर रोटियां उठाए हुए हूं, ताकुल तैरो मिन हो, और परिंदे उसमें से खा रहे। नब्बे ना बेतावील ही, इनकी हमारे इन ख्वाबों की तावील जो है हमें बताओ। इन नराक अमिनल मोहसिन, हम देखते हैं कि तुम बहुत नेक आदमी हो। बहरहाल उन्होंने भी जान लिया होगा ये हमारी तरह का मुजरिम नहीं है, बल्कि ये तो किसी और ही तरह का इंसान है, तो उसमें उन्होंने फिर रुजू किया। काल ला याती कुमा तामुन तो जकान ही ला नब्बा तो कुमा बेतावील ही, हजरत यूसुफ ने फरमाया कि तुम्हारा जो रोजाना का राशन आता है जब उसके आने से पहले पहले मैं तुम्हें इसकी तावील बता दूंगा। थोड़ा सा वक्त उन्होंने बौरव किया उन्हें कुछ तबलीग करने के लिए, तलकीन करने के लिए, नसीहत करने के लिए। यह तबलीग और तलकीन का बड़ा फितरी तरीका है, अगर आपका कोई राबता होता है, कोई आपकी तरफ रुजू करता है किसी वजह से, आप उस मौके से फायदा उठाइए उसे कोई हक बात पहुंचाने के लिए। कबल आई आती है कुमा, खाने के आने से पहले पहले मैं बता दूंगा। जाल कुमा मिम्मा अल्लमनी रब्बी, पहली बात तो यह है कि यह है उस इल्म में से जो मेरे रब ने मुझे दिया है, मुझे कोई गुरूर नहीं है, मुझे अपने घमंड नहीं है, यह मेरे रब की देन है और आता है। इन्नी तरक तो मिल्लत कौम ला युमिनून बिल्लाह वहुम बिल आखिरत हुम काफिरून, देखो मैंने तर्क कर दिया है उस कौम का तरीका या मजहब
کہ جو نہ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور نہ آخرت پر، آخرت کا بھی انکار کرتے ہیں. یعنی اس وقت مصر میں جو بھی لوگ تھے وہ اللہ کے ماننے والے تھے، نہ ہوں گے ان کے بت ہوں گے اور کوئی معبود ہوں گے، ستارہ پرستی ہوگی، اور نہ ہی آخرت کا کوئی تصور ان کے ہاں موجود تھا. واتبعت ملت آبائی، اور میں نے تو اب یوں سمجھیے کہ شعوری طور پر اختیار کر لیا ہے اپنے آبا و اجداد کے طریقے کو. میرے وہ آبا و اجداد کون ہے؟ ابراہیم و اسحاق و یعقوب. ماں کان لنا نشرک باللہ من شیء، ہمارے لیے جائز نہیں ہے، روا نہیں ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی بھی شے کو شریک ٹھہرائیں. ذالک من فضل اللہ علینا وعلی الناس، یہ تو اللہ کا بہت بڑا فضل ہے ہم پر اور تمام انسانوں پر. ہمیں تو اشرف المخلوقات بنایا ہے، ہمارا اونچا مقام ہے، مرتبہ ہے، اور ہم اس شرک جیسی گندگی کے اندر مبتلا ہو جائیں. ولیکن اکثر الناس لا یشکرون، لیکن یہ کہ اکثر لوگ جو ہے شکر نہیں کرتے کہ اللہ نے انہیں کتنا مقام دیا ہے. فرشتوں سے تو انہیں سجدہ کرا دیا حضرت آدم کو، اب کوئی فرشتے کو پوجنے لگے تو اس سے بڑا احمق کون ہوا؟ اسی اعتبار سے جنوں کو چھوڑ کر تو آدم کو خلافت دی گئی زمین کی، اب آپ جنوں کو پرستش کرنے لگے تو آپ سے بڑھ کر احمق کون ہوا؟ پھر کل کائنات پر ایک پیدا کی گئی انسان کے لیے، خلق لکم ما فی السماوات و الارض جمیعا، لیکن اب ہوری چیزوں میں وہ ہم پوجنا شروع کر دیں، سورج کو بھی اور چاند کو بھی. یا صاحب یہ سجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، اے میرے جیل کے دو ساتھیوں ذرا سوچو غور کرو، یہ بہت سے معبود بہتر ہیں یا ایک معبود؟ ام اللہ الواحد القہار، اللہ جو اکیلا ہے اور اکیلا ہی کل کائنات پر چھایا ہوا ہے، قابو یافتہ ہے. ما تعبدون من دونہ الا اسماء سمیتموها، اس کو چھوڑ کر جو چیزیں تم پوج رہے ہو جو معبود ہیں، یہ کچھ نام ہے جو تم نے دھر لیے ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے. انتم وآباؤکم، تم نے اور تمہارے آبا اجداد نے کچھ نام دھر لیے. ما انزل اللہ بها من سلطان، اللہ نے ان کے لیے کوئی سند نہیں اتاری. ان الحکم الا للہ، حکم دینے کا اختیار اللہ کے سوا کسی کو نہیں. یہی پھر ہمارے ہاں جو اسلام کی پولیٹیکل تھیوری ہے اس میں یہی بات اس طور سے آتی ہے کہ حاکمیت اللہ کی ہے، سوورنٹی بلانگس ٹو اللہ. سروری زیبا فقط اس ذات میں ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی، باقی متعال آزری. کسی انسان کے لیے حاکمیت کا تصور ہی شرک ہے، چاہے وہ ایک انسان ہو، نمرود ہو، فرعون ہو، یا یہ کہ عوام ہو، وہ تو سب غلط ہے. نجاست تو نجاست رہے گی، ایک فرد میں ہو یا ایک لاکھ کے اندر اس کو تقسیم کر دیجیے، نجاست تو نجاست رہے گی. تو یہ جو جمہوریت ہے جو بہت ہی لال پری ہے اس دور کی، بہت محبوب نظام ہے، یہ بھی شرک ہے اگر وہ پاپولر سوورنٹی پر بیسڈ ہے. لیکن ڈیوائن سوورنٹی کے نیچے لوگوں کے باہمی مشورے سے حکومت کا بننا، یہ بالکل ٹھیک ہے کہ حکم دینے کا اختیار، شریعت جو ہے وہ اللہ کی ہوگی، بالا دست ہوگی. جہاں اللہ کا کوئی حکم نہیں ہے، باہمی مشورے سے معاملہ طے کریں گے. یہ ہے اسلامک ڈیموکریسی. ان الحکم الا للہ، امر اللہ تعبدوا الا اياه، اور اس نے حکم دیا ہے کہ اس کے سوا کسی اور کو نہیں پوجو گے. ذالک الدین القیم، یہ ہے سیدھا راستہ، سیدھا دین یا قائم رہنے والا دین. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. یا صاحب السجن، اما احدکما فیسقی ربہ خمرا، اے میرے قید خانے کے دو ساتھیوں، تم میں سے ایک جس نے یہ دیکھا تھا کہ میں شراب کشید کر رہا ہوں، وہ تو اپنے آقا کو یعنی بادشاہ کو شراب پلائے گا، اس کا ساقی بنے گا. وعمل آخر ہو، اور یہ دوسرا ہوگا، فیوسلم، اسے سولی دے دی جائے گی. فتاکل تیر من راسہ، جب سولی پر لٹکا ہوا ہوگا تو اس کا سر میں سے جو بھیجا ہے اس کو پرندے ٹھونگے مار مار کر، یہ ہوتا تھا سولی جو چڑھ جاتے تھے، چونکہ وہی لٹکے رہتے تھے تو پرندے آتے تھے ٹھونگے مار کر اس کے اسکیلپ کے اندر سوراخ کر کے، تو خوب بڑی جو ہے وہ برین ٹیشو جو ہے اس کو کھاتے تھے. خود علم الظیف یہ تستفتیان، جو معاملہ آپ دونوں نے پوچھا تھا وہ اس کا معاملہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. وقال الذين ظن انه ناجٍ، اور انہوں نے کہا حضرت یوسف نے اس شخص سے کہ جس کے بارے میں ان کا گمان تھا کہ یہ نجات پا جائے گا، نجات پائے گا تبھی جائے گا، ساقی بنے گا، بادشاہ کو شراب پلائے گا. اذکرنی عند ربک، کبھی موقع ملے تو اپنے آقا، اپنے رب یعنی اپنے بادشاہ کے پاس میرا تذکرہ کرنا. فانساہ الشیطان ذکر ربہ، تو شیطان نے بھلائے رکھا حضرت یوسف علیہ السلام کا تذکرہ، وہ کرنا بھول ہی گیا، وہاں سے آزاد ہو کر گیا بھی، اور جو بھی تھے وہ اس کو منصب بھی مل گیا، بھول گیا. فلب سفسنیب، تو پھر حضرت یوسف جو ہے جیل میں پڑے رہے قید خانے میں کئی سال. بزا کا اطلاق نو تک پر ہوتا ہے، یعنی نو سے کم، لیکن یہ کہ بہرحال متعدد سال وہ پڑے رہے. وقال الملک، اب یہ نیا باب آ رہا ہے اس داستان کا،
کہا بادشاہ نے، اور یہ بادشاہ کون تھا اس زمانے کا؟ اس زمانے کے بادشاہ کے لیے یہاں لفظ فرعون نہیں آ رہا، یہ نوٹ کر لیجئے، یہ جو فیروز ہے، فرائنا، ان کی ڈائنیسٹیز ہیں بہت سی، اور درمیان میں یہ وقفہ آیا تھا کہ جس میں صحرائے عرب ہی سے قوم نے آ کر قبضہ کر لیا تھا مصر پر، اور ان کو پھر فرائنا نہیں کہا جاتا، وہ ہکسوسکنز کہلاتے ہیں، چرواہے بادشاہ، کیونکہ وہ آئے تھے ریگستان سے جہاں پہ وہ بھیڑے بکریاں پالی جاتی ہیں، چرواہے کی زندگی ہوتی ہے، انہوں نے آ کے قبضہ کر لیا تھا. وہی بادشاہ اسی خاندان کا تھا جب حضرت ابراہیم نے سفر کیا تھا مصر کا، اور اسی خاندان کا یہ بادشاہ تھا جبکہ یہ حضرت یوسف کا معاملہ ہو رہا ہے، جبکہ حضرت یوسف جو عزیز مصر کے ہاں پہنچے. انہوں نے جو لوکل مصری تھے، اصل کاپٹکس قبطی، ان کو تو گویا کہ دبایا ہوا تھا، اور ایک باہر کی حکومت ان کے اوپر آ کر حکمرانی کر رہی تھی، جیسے انگریز ہم پر کر رہے تھے. تو اس لیے یہاں پر لفظ فرعون نہیں آیا ہے، ملک آیا ہے. وقال الملک انی اری سبع بقرات سمان یاکلهن سبع عجاف. اب کہا بادشاہ نے اپنے درباریوں سے، اپنے خواب بیان کیا، میں دیکھتا ہوں سات گائیں ہیں کہ جو بڑی موٹی تکڑی ہے، یاکلهن سبع عجاف، ان کو کھا گئی، ہڑپ کر گئی سات گائیں جو بڑی دبلی پتلی ہیں. سبع سنبلات خضر اخر یابسات، اور سات بالیاں ہیں، جو بھی وہاں پہ اس کا گندم ہوگی، جو بھی چیز اس کی بالیاں میں دیکھتا ہوں، سات ہیں بڑی بھری ہوئی بھرپور، اور وہ تر و تازہ بھی ہے، اور اسی طرح سات ہیں جو سوکھی ہوئی. یا ایھا الملأ افتونی فی رؤیای ان کنتم للرؤیا تعبرون، اے میرے درباریوں، اب مجھے ذرا اپنے اس خواب کی تعبیر بتاؤ، اگر تم واقعتاً تعبیر الاحادیث اور تعبیر خواب کے ماہر ہو. قالوا اغواص احلام، ان کا یہ تو منتشر خیالات ہے، وہ جو لفظ کے خیالات ہوتے ہیں، جو فرائیڈ نے جس کو موضوع بنایا ہے اپنا، اس طرح کی کوئی چیزیں ہیں، یہ کوئی خاص خواب نہیں ہے بامانی. وما نحن بتاویل الاحلام بعالمین، اور ہم اگر کوئی اچھا خواب، بڑا خواب، واقعی خواب ہو، تو اس کی تعبیر تو ہم بتا سکتے ہیں، یہ پریشان خیالیاں جو ہیں ان کی کوئی تعبیر ہم نہیں دے سکتے. وقال الذي نجا منهما، اب وہ جو شخص شراب پینے پلانے پر معمور تھا اور وہ وہاں سے نجات پا گیا تھا، ودکر بعد امت، اسے اتنی مدت کے بعد اچانک یوسف یاد آ گئے کہ خواب کی تعبیر انہوں نے بتائی تھی، میرے خواب کی وہ صحیح نکلی، تو میں ان کو ریفر کروں. انا انبئکم بتاویل، اس نے کہا میں بتاؤں گا اس کی تعبیر آپ کو. فارسلون، تو ذرا مجھے مہلت دو، مجھے جانے دو، مجھے بھیجو ذرا جیل خانے میں جہاں ایک یوسف نامی شخص پڑا ہوا ہے. اب وہاں پہنچ گیا یوسف ایھا الصدیق، اس نے کہا یوسف اے نہایت راست باز انسان. دیکھیے یہ میں نے بتایا تھا آپ کو، انبیاء صدیقین شہداء صالحین، ویسے تو یہ نبی ہیں، لیکن چونکہ وہ تو نبوت سے واقع ہی نہیں ہے، تو وہ تو ان کو ایک راست باز انسان صدیق کے نام سے پکار رہا ہے. یوسف ایھا الصدیق افتنا فی سبع بقرات سمان، ذرا ہمیں فتویٰ دیجئے، بتائیے حقیقت کیا ہے کہ سات گائیں ہیں جو بڑی موٹی تازہ ہیں، یاکلهن سبع عجاف، انہیں ہڑپ کر گئی سات جو بہت دبلی ہیں، وہ سب سنبلات خضری، اور ساتھ ہے ہری بالیاں، وہ اخرى یابسات، اور دوسری ہے سوکھی ہوئی. لعلی ارجع الى الناس لعلهم يعلمون، تاکہ پھر میں لوٹ کر جاؤں لوگوں کے پاس تاکہ انہیں معلوم ہو جائے کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہے. قال تزرعون سبع سنین دابا، حضرت یوسف نے صرف تعبیر ہی نہیں بتائی، جو مسئلہ پیدا ہونے والا تھا اس کا حل بھی بتا دیا، سکیم پوری دے دی، تجویز پوری دے دی. یعنی کہنا اصل میں یہ تھا کہ سات سال تو تمہارے ہاں فصل بہت اچھی ہوگی، پھر سات سال کا بہت بڑا قحط پڑے گا، لہذا اس کے لیے کیا کرنا ہے وہ سمجھا رہے ہیں. تزرعون سبع سنین دابا، تم سات سال تو خوب دل لگا کر محنت سے کھیتی باڑی کرو. یہ دابا جو ہے وہ پنجابی کا دب کے واہ، میرا خیال ہے کہ اس کے قریب ہی ہے، وہیں سے کہیں یہ نظر پنجابی میں آ گیا ہے. تو سات سال تو یہ کہ خوب جو ہے زور لگا کر محنت کر کے کھیتی باڑی کرو. فما حسب، تو اب جو بھی تمہیں فصل حاصل ہو، فضروح فی سنبلہ، تو اسے اس کی بالیوں ہی میں چھوڑ دو، چھڑو نہیں ان کو، نکالو نہیں دانا، اس لیے کہ بالیوں میں جب رہتا ہے دانا تو اس کو کیڑا خراب نہیں کر سکتا، باہر نکال کر آپ سٹور کریں گے تو پھر اس کے اوپر کیڑا آ سکتا ہے، وہ خراب کر سکتا ہے. الا قلیلا مما تاکلون، جیسے جیسے ضرورت ہو راشننگ کرو، جتنا نکالنا ہو چھڑا اس کو اور کھا لیا، لیکن یہ کہ پہلے سے سب کو چھڑ کر اور پھر وہ بند کیا جائے وہ ٹھیک نہیں. ثم یاتی من بعد ذلک سبع شداد، اس کے بعد سات سال آئیں گے بہت سختی کے، بہت سختی کے. یاکلن ما قدمتم لہن، وہ سب کھا جائیں گے اس چیز کو جو تم نے اس کے لیے فراہم کی تھی، یعنی جو بھی تم نے جمع کیا تھا اناج وغیرہ، وہ سارا اس دور میں ختم ہو جائے گا. الا قلیلا مما تحصنون، سوائے اس تھوڑے سے کہ جس کو تم رکھ لو گے آئندہ بیج کے لیے.
ثم یاتی من بعد ذلک عام فیہ یغاث الناس، پھر اس کے بعد سات سال کے بعد پھر وہ سال آئے گا کہ پھر اس میں بارش ہوگی اور لوگوں کو جو ہے ان کی پیاس بجھائی جائے گی، وفیہ یعصرون، اور پھر اتنی اچھی فصل ہوگی، انگوروں کی فصل بھی ہوگی کہ انگوروں سے تم شراب بھی کشید کرو گے. وقال الملک اوتونی بھی، اب یہ آ کر اس شخص نے بتایا بادشاہ کے دربار میں تو بادشاہ متاثر ہوا، اس نے کہا اس شخص کو تو میرے پاس لاؤ. فلما جاء الرسول، اب جب پیغامبر آیا جیل میں، قال ارجع الى ربك فسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن ايديهن، تو جب وہ آیا تو انہوں نے کہا کہ لوٹ جاؤ اپنے بادشاہ کی طرف، پہلے ان سے یہ سوال کرو کہ ان عورتوں کا کیا معاملہ تھا جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹے تھے. ان ربی بقیدہن علیم، ان کی چال سے میرا رب خوب واقف ہے. یعنی چونکہ ظاہر بات ہے جب جیل میں ڈالا تھا کوئی نہ کوئی الزام تو لگایا ہی ہوگا، تو ان کا کہنا یہ تھا کہ میں تو متہم ہوں، مجھ پر الزام لگا ہوا ہے، جب تک میں بری نہیں ہوتا اس الزام سے مسئلہ کیا تھا اس کی چھان بین کرو. اب بادشاہ تک چونکہ بات پہنچ گئی ہے لہذا بادشاہ کو تو اختیار ہے کہ پوری تصدیق کرے، پوری سب کی پیشی ہو جائے، جب بیانات لے. تو وہ چاہتے تھے کہ میرا دامن جو ہے یہ جو مجھ پر داغ لگا ہوا ہے اس سے پہلے پاک ہو تو پھر میں آؤں گا. اب اس نے بلا لیا بادشاہ نے سب ان خواتین کو، قال ما ختمکن اذ راوتن یوسف عن نفسہ، کیا مسئلہ تھا، کیا معاملہ تھا آپ لوگوں کا، آپ خواتین کا، جبکہ آپ لوگوں نے پھسلانے کی کوشش کی تھی یوسف کو اس کے نفس سے. قل حاشا للہ ما علمنا علیہ من سوء، کہا حاشا للہ، ہمارے علم میں اس کی جانب سے کوئی برائی نہیں ہے، اس کی طرف سے کوئی برا اقدام نہیں ہوا، کوئی اس کی طرف سے بری حرکت نہیں ہوئی، کوئی برا اشارہ نہیں ہوا. قالت امرأة العزیز، اب کہا اس عزیز کی بیوی نے، الان حصحص الحق، اب تو حق واضح ہو ہی گیا، پردہ چاک ہو ہی گیا، انا راوتہ عن نفسہ، میں نے ہی اس کو اس پر ڈورے ڈالے تھے اور میں نے ہی اس کو پھسلانے کی کوشش کی تھی اس کے جی سے، وانہ لمن الصادقین، اور یقیناً وہ سچا ہے، وہ پاک باز ہے، اس پر کوئی الزام نہیں ہے. ذالک لیعلم انی لم اخنہ بالغیب، اب اس میں کافی آ رہا ہے اس آیت کے اندر کہ یہ کس کا قول ہے. ایک رائے یہ کہ یہ حضرت یوسف ہی کا قول ہے کہ میں نے یہ اس لیے وضاحت کروا دی تاکہ معلوم ہو جائے اس عزیز مصر کو کہ میں نے خیانت نہیں کی، اس کی عصمت و عفت کے اوپر کوئی میں نے خیانت کا کوئی نظر بند نہیں ڈالی. وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ، اور اللہ تعالیٰ خیانت کرنے والوں کی جو تدبیریں ہیں انہیں کامیاب نہیں کرتا. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي، ویسے میں اپنے نفس کو بری نہیں کرتا، میرا نفس بھی برائی کی ترغیب دیتا ہے، میں بھی انسان ہوں، بشر ہوں. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي، میں اسے بری نہیں سمجھتا، إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ، یقیناً نفس کا تو کام ہی ہے جو برائی کا حکم دے. الا ما رحم ربی، یقیناً سوائے اس کے جن پر کہ اللہ کا رحم ہو جائے میرے رب کا، ان ربی غفور الرحیم، یقیناً میرا رب غفور الرحیم ہے. ایک رائے یہ ہے کہ یہ اسی زلیخا کا قول ہے کہ میں نے یہ ڈنکے کی چوٹ آج اس دربار کے اندر اپنی جو بات مان لی ہے، گناہ مان لیا، اس لیے تاکہ یوسف کو یہ معلوم ہو جائے کہ اس کی غیر موجودگی میں نے اس سے خیانت نہیں کی ہے کہ میں اس پر الزام لگاؤں، میں نے جو بات کہی ہے اپنا گناہ مان لیا ہے، باقی میں اپنے نفس کو بری نہیں قرار دیتی، یقیناً میرا نفس جو ہے اس نے مجھے برائی ہی کی تلقین کی تھی. دونوں ترجمے یہاں ممکن ہیں. وقال الملک اوتونی بھی استخلص لنفسی، اب کہا بادشاہ نے لاؤ اسے میرے پاس، میں تو اسے اپنا خالص اپنے لیے کر لوں گا، اپنا مصاحب بنا لوں گا، میرے پاس ہی وہ رہے، میرے قریب رہے. فلما کلمہ قال انک الیوم لدینا مکین امین، جب اس نے گفتگو کی تو کہا بادشاہ نے کہ اے یوسف اب تم ہمارے پاس رہو گے اور مکین اور امین ہوگے اور تم جو ہے امانت دار بھی ہوگے اور تمہیں یہاں تمکن حاصل ہوگا، قوت حاصل ہوگی، حیثیت حاصل ہوگی. قال اجعلنی علی خزائن الارض، حضرت یوسف نے خود پیشکش کی کہ مجھے زمین کا سارا بندوبست سونپ دو، مجھے ذمہ دار بنا دو زمین کے سارے بندوبست کا، سارے خزانوں کا. انی حفیظ العلیم، میں یقیناً حفاظت کرنے والا بھی ہوں، جاننے والا بھی ہوں، میں جانتا ہوں یہ کیٹاسٹروفی جو آنے والی ہے، جو اتنی بڑی ایک مصیبت آنے والی ہے، سات سال کا مسلسل جو قحط آنے والا ہے، اس سے پہلے کیا تدبیر کرنی ہے، کس طرح کرنی ہے، مجھے اس کی مہارت بھی ہے اور مجھے اس کا علم بھی ہے. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ، اس طرح ہم نے یوسف کو تمکن عطا کر دیا، فی الارض زمین میں، یَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ، وہاں جہاں چاہے اپنی جگہ بنا لے. اب ظاہر بات ہے اب تو بادشاہ کا منظور نظر ہے تو گویا کہ پوری مملکت اس کے ڈسپوزل پر ہے، جہاں چاہے اپنا وہ اپنا ڈیرا بنا لے. نصیب برحمتنا من نشاء، ہم اپنی رحمت سے حصہ دیتے ہیں جس کو چاہتے ہیں. ولا نضیع اجر المحسنین، اور نیکوکاروں کے اجر کو ضائع نہیں کرتے. ولا اجر الآخرت خیر للذین آمنوا وکانوا یتقون، اور یقیناً آخرت کا اجر بہت بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائیں اور جو تقویٰ کی روش اختیار کریں.
وجاء اخوة یوسف فدخلوا علیہ فعرفہم وہم لہ منکرون. اب یہ سمجھیے سات سال نہیں بلکہ دس سال گزر گئے، سات سال خوشحالی کے گزر گئے، اب جو ہے وہ قحط کا دور آ گیا، اور اب چونکہ سب کو معلوم تھا کہ مصر میں بندوبست ہے کہ کچھ نہ کچھ جا کر راشن وہاں سے لیا جا سکتا ہے، تو آس پاس کے جو یہ ممالک تھے اور یہ قحط جو ہے بہت بڑے علاقے کے اوپر تھا، تو مختلف جگہوں سے لوگ آتے تھے اور وہاں سے کچھ راشن لے کر جاتے تھے، کچھ اپنے پاس جو بھی کوئی پونجی ہے وہ دے کر قیمت دے کر. تو اسی طریقے سے حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی بھی پہنچ گئے مصر میں وہاں سے اناج لینے کے لیے. فدخلوا علیہ، وہ داخل ہوئے، پیشی ہوئی ان کی حضرت یوسف کے سامنے. فعرفہم، حضرت یوسف نے انہیں پہچان لیا. وہم لہ منکرون، لیکن وہ لوگ اسے نہیں پہچان پائے. ولما جہزہم بجہازہم، جب حضرت یوسف نے ان کو ان کا ساز و سامان دے دیا. قال اتونی باخی لکم نبیکم، کہا کہ اب اگلے سال جب لینے آؤ گے تو اپنے اس بھائی کو جو تمہارے باپ سے تمہارا بھائی ہے، ماں سے نہیں ہے، ستیلا بھائی ہے، اسے بھی لے کر آنا. انہوں نے کہا ہوگا کہ ایک بھائی ہمارا اور بھی ہے، اس کا بھی خاندان ہے، اس کے بھی بچے ہیں، تو وہ غالباً پر فیملی ایک اونٹ پر جتنا آ سکتا ہے اناج، یہ انہوں نے پیمانہ بنا لیا تھا، اونٹ کا ایک اونٹ کا لوڈ، ون کیمل لوڈ فار ایچ فیملی، یہ وہاں سے راشننگ ہوتی تھی، تو اس فیملی کے لیے بھی انہوں نے لیا کہ ایک بھائی ہمارا ہے جو نہیں ساتھ آ سکا. انہوں نے کہا کہ اب اگلی دفعہ آؤ تو اسے لے کر آنا. الا ترون انی اوفی الکیل، تم دیکھتے نہیں میں پیمانہ پورا بھر کر دے رہا ہوں، وانا خیر المنزلین، اور میں تو بہت ہی مہمان نواز ہوں، آپ لوگوں کا بھی میں نے آؤ بھگت کی ہے. فَإِن لَمْ تَأْتُونِي، اگر تم اس کو لے کر نہ آئے، فَلَا قَيْلَ لَكُمْ عِنْدِي وَلَا تَقْرَبُونِ، تو پھر وہ پیمانہ جو ہے نہیں ملے گا، اور پھر میرے پاس مت آنا، میرے قریب مت پھٹکنا. قَالُوا سَنُرَاوِدُ عَنْهُ أَبَاهُ، انہوں نے کہا کہ ہم کوشش کریں گے، پھسلائیں گے اس کے باپ کو. وَإِنَّا لَفَاعِلُونَ، ہم کریں گے، کر کر دیکھیں گے. وقال لفتيانه، اور کہا حضرت یوسف نے اپنے نوجوانوں سے جو بھی وہاں کام کرنے والے تھے، یہ جو کچھ پونجی لے کر آئے تھے اس گندم کی قیمت کے طور پر دینے کے لیے، اب جو سیرا سے آئے ہوں گے تو کیا لائے ہوں گے، کوئی اون لے آئے ہوں گے، کوئی اور اس طرح کی چیزیں کہ جو بدوی زندگی کے اندر ان کی چیزیں قیمتی ہوتی ہیں، تو فرمایا انہوں نے کہ یہ ان کے ہی بوروں کے اندر واپس ڈال دو. جب وہ بھر رہے تھے اپنے وہ کھتے اس کے گندم کے، تو وہ ان کے اندر ڈال دو. لعلہم یعرفون، رہا تاکہ وہ پہچانے جب پہنچ جائے. اذن قلبوا الى اهلهم لعلهم يرجعون، اپنے گھر والوں کے پاس پہنچے تو پھر دیکھیں کہ میں نے تو ان کی قیمت بھی واپس کر دی ہے، تو میرے احسان مند ہوں، اور پھر وہ میری اس بات کو پورا کریں اور اپنے بھائی کو لے کر آئے. فلما رجعوا الى ابيهم، جب وہ لوٹ کر پہنچے اپنے والد کے پاس یعنی حضرت یعقوب کے پاس. قالوا يا ابانا منع من الكيل، انہوں نے کہا ابا جان ایک پیمانہ ہم سے روک لیا گیا، یعنی اس بھائی کا پیمانہ نہیں ملے گا اگلی دفعہ اگر ہم لے کر نہ گئے. فرسل معنا اخانا، ہمارے ساتھ ہمارے بھائی کو بھیج دیجئے نقتل، تاکہ ہم اس کے حصے کا بھی راشن لے کر آئیں. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم اس کی پوری حفاظت کریں گے. قال هل آمنكم عليه الا كما امنتكم على اخيه من قبل، حضرت یعقوب نے کہا کیا میں تمہاری امانت میں دے دوں اس کو جیسے کہ تمہاری امانت میں دیا تھا میں نے اس کے بھائی کو پہلے، یوسف کو بھی اسی طرح تم لے گئے تھے، اور پھر جو ہے، اور حضرت یعقوب کو یہ اندازہ تو تھا کہ حضرت یوسف زندہ ہے، باقی تفصیلی حالات ان کو معلوم نہیں تھے، روتے رہتے تھے ان کی محبت میں فراق میں. قال هل آمنكم عليه الا كما امنتكم على اخيه من قبل فالله خير الحافظ، تو ساری حفاظت بہتر کرنے والا تو اللہ ہی ہے. وہ ارحم الراحمین، وہ تمام رحم کرنے والوں میں سے سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. ولما فتحوا متاعهم، جب انہوں نے اپنا ساز و سامان کھولا. وجدوا بضاعتهم ردت اليهم، دیکھا انہوں نے کہ ہماری تو پونجی بھی ہمیں واپس کر دی گئی. قالوا يا ابانا ما نبغي، اب انہوں نے خاص طور پر زور دے کر کہا حضرت یعقوب، ابا جان ہمیں اور کیا چاہیے. ما نبغي هذه بضاعتنا ردت الينا، یہ جو پونجی ہم لے کر گئے تھے وہ بھی ہمیں لوٹا دی گئی ہے. ونمير اهلنا ونحفظ اخانا ونزداد كيل بعير، اب ہم اپنے گھر والوں کے لیے جا کر راشن لے کر آئیں گے، اپنے بھائی کی حفاظت کریں گے، اور یقیناً ایک اونٹ کا راشن جو ہے، ایک اونٹ کا بوجھ، وہ ہم مزید لے کر آئیں گے. قال لن ارسله معكم، حضرت یعقوب نے فرمایا میں ہرگز نہیں بھیجوں گا اس بنیامین کو تمہارے ساتھ. حتی تؤتونی موثقا من اللہ، یہاں تک کہ تم اللہ کا حلف اٹھا کر، قسم کھا کر مجھ سے وعدہ کرو. لتأتونی بھی، تم اسے لازماً واپس لے کر آؤ گے. الا ان یحاط بکم، الا یہ کہ تم سب کا گھیراؤ ہو جائے، گھیر لیا جائے، کوئی آفت ایسی آ جائے، تم سب ہلاک ہو جاؤ، کوئی حملہ کر دے تمہارے قافلے کے اوپر، تم سب کو ہلاک کر دے، وہ بات دوسری ہے، ورنہ تم اس کو لے کر آؤ گے. فلما آتاہم موثقہم، تو جب انہوں نے وہ اپنی قسم ان کو دے دی، وعدہ پورا. قال اللہ علی ما نقول وکیل، تو انہوں نے کہا کہ اللہ ہمارے درمیان وہ گواہ ہے اور نگہبان ہے.
وقال یا بنی لا تدخلوا من باب واحد، اور کہا انہوں نے دیکھو میرے بیٹو ایک دروازے سے داخل مت ہونا، وادخلوا من ابواب متفرقه، بلکہ مختلف دروازوں سے داخل ہونا، لوگ دیکھیں گے 11 بھائی برابر کے جوان جو ہیں آ رہے ہیں کڑیل، تو تم پر کوئی نیت نہ بری ہو جائے، کسی اور طرح کی جو ہے تمہارے غزل نہ پہنچائیں، تو مختلف دروازوں سے داخل ہونا، وما اغنی عنکم من اللہ من شیء، اور میں تمہیں اللہ کی طرف سے تو کسی چیز سے بچا نہیں سکتا، اگر اللہ کی طرف سے کوئی مصیبت آنی ہے وہ تو آئے گی، ان الحکم الا للہ، حکم کا اختیار تو سارا اللہ ہی کے پاس ہے، علیہ توکلت وعلیہ فلیتوکل المتوکلون، میرا توکل اور بھروسہ اسی پر ہے، اسی پر بھروسہ کرنا چاہیے تمام توکل کرنے والوں کو. ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم، اب جب وہ داخل ہوئے مصر میں جیسے کہ ان کے والد نے انہیں حکم دیا تھا، ما کان یغنی عنہم من اللہ من شیء، یعقوب ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کسی ارادے کو سے تو ان کو نہیں بچا سکتا تھا، الا حاجت فی نفس یعقوب قضاها، ہاں ایک ضرورت پیدا ہوئی یعقوب کے دل میں اس نے پورا کر لیا، یعنی حفاظتی تدبیر ایک ان کے لیے جو بھی ان کے ذہن میں آئی انہوں نے پورا کر لیا، وانه لذو علم لما علمناه، یقیناً وہ بہت صاحب علم تھا اس بارے میں جس کا علم ہم نے اسے دیا ہوا تھا. ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو جتنا چاہتا علم دیتا ہے، انبیاء کا علم ہو، ملائکہ کا ہو، اولیاء اللہ کا ہو، وہ سب کا سب جو ہے محدود ہے، جو اللہ دیتا ہے وہ علم ہے. الا ما لما علمناه ولكن اكثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ علم نہیں رکھتے. ولما دخلوا على يوسف آوى اليه اخاه، اب جب وہ داخل ہوئے حضرت یوسف کے ہاں پیش ہوئے، انہوں نے اپنے بھائی کو اپنے پاس جگہ دے دی، اپنے پاس بلا لیا، اور خاموشی سے اور خفیہ طور پر کہا، قال انی انا اخوک، دیکھو میں تمہارا بھائی ہوں یوسف، بڑا بھائی تمہارا، فلا تبتئس بما كانوا يعملون، اب رنجیدہ اور غمگین نہ ہو جو کچھ یہ کرتے رہے، یعنی یہ کہ میرے پیچھے بھی تمہیں یقیناً ستایا ہوگا انہوں نے، لیکن تمہاری سختی کے دن اب ختم ہو چکے ہیں، اب میں تمہیں اپنے پاس رکھوں گا. فلما جہازہم بجہازہم، جب وہ سارا سامان ان کا پھر تیار کر دیا، جعل السقایہ فی رحل اخیہ، تو ایک پیالہ یا پیمانہ جو ہے وہ رکھ دیا اپنے بھائی کے کجاوے میں، جو اس کا جو مورا تھا اس کے اندر داخل رکھ دیا. ثم اذن مؤذن، اور پھر ایک پکارنے والے نے، جب یہ چلے ہیں قافلہ واپس روانہ ہوا، کسی نے پکار لگائی، ایتھا العیر انکم لسارقون، اے قافلے والوں تم تو چور ہو. قالوا اقبلوا علیہم ماذا تفقدون، وہ ایک دم بھچکے رہ گئے، انہوں نے کہا پیچھے مڑ کر دیکھا کیا چیز آپ کی گم ہو گئی ہے. قالوا نفقد سواء الملك، ہم بادشاہ کا جو پیمانہ ہے وہ اب گم ہو گیا، وہ شاید پیمانہ بھی سونے کا بنا ہوا ہو، بادشاہ کا پیمانہ. ولمن جاء به حمل بعير، دیکھو جو بھی وہ پیمانہ لا کر ہمیں دے دے گا اسے ایک اونٹ کا بوجھ، ایک کیمل لوڈ مزید مل جائے گا. وانا به زعیم، اور اس کی ذمہ داری میں لیتا ہوں. قالوا تالله لقد علمتم، کہ اب یہ چونکہ صداقت ہے اس لیے کس زور سے کہتا، اللہ ہے اللہ کی قسم، اللہ گواہ ہے، لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الارض، آپ لوگوں کو خوب معلوم ہے کہ ہم یہاں پر زمین میں فساد مچانے نہیں آئے. وما كنا سارقین، ہم ہرگز چور نہیں ہے. قالوا فما جزاؤه ان كنتم كاذبين، کہا ان کے کارندوں نے حضرت یوسف کے، تو اگر تم جھوٹے نکلے تو پھر کیا سزا ہوگی اس کی. قالوا جزاؤه من وجد في رهنه فهو جزاؤه، انہوں نے کہہ دیا کہ اس کی سزا، اس کا بدلہ، جس کے بھی بورے میں سے وہ نکل آئے وہی اس کی جزا، یعنی اسے آپ رکھ لیں اپنے پاس، اپنا غلام بنا لیں، وہ خود جو ہے اس کا بدلہ بن جائے گا. کذالک نجزی الظالمین، ہم اسی طرح بدلہ دیا کرتے ہیں، یعنی چور کو جب تک کہ اس کی چوری وغیرہ کا مال جو ہے اس سے پوری طرح برآمد نہ ہو یا اور اسے سزا پوری نہ مل جائے، پھر وہ جس کی چوری کی تھی اس کی تحویل میں ڈھونک دے دیا کرتے تھے کہ یہ تمہارا غلام ہے. اب کزالے کا رجزی ظالمین، ہم اسی طریقے سے ظالموں کو سزا دیا کرتے ہیں، یہ ان کا کہنا ہے اخوت یوسف کا. فبدا میں اور آتے ہیں، تو اب انہوں نے تلاشی دینی شروع کی کہ دوسرے بھائیوں کے بوروں کو پہلے دیکھا، قبل رعائے اخی ہے، اپنے بھائی بنیامین کے اس بورے سے پہلے، ثم استخرجها من وعاء اخی ہے، پھر نکال لیا اس کو پیمانے کو یا اس پیالے کو اپنے بھائی کے بورے میں سے. کذالک کدنا لیوسف، اب یہاں چونکہ ایک احتمال آتا ہے نا کہ نبی نے ایک ایسی شکل اختیار کی جس میں دھوکے کی بات بھی بن جاتی ہے، ایک طرح کا جھوٹ بن جاتا ہے، اللہ اسے اپنے ذمہ لے رہے. کذالک کدنا لیوسف، ہم نے یہ چال یوسف کو بتائی. ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر کوئی بات آ جاتی ہے اور جس میں کسی کا نقصان تو نہیں ہوا، کسی کے لیے کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو اس کے لیے نقصان کا موجب بنی ہو، تو کذالک کدنا لیوسف ما کان لیاخذ اخاہ فی دین الملک، یوسف کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ اپنے بھائی کو روک سکتے بادشاہ کے دین کے مطابق. یہاں دین سے مراد ہے قانون سلطنت،
وہاں جو نظام سلطنت تھا، حضرت یوسف جو ہے اب ایک بہت بڑے عہدیدار تو تھے، چاہے آپ انہیں کہہ دیں کہ وہ فوڈ منسٹر تھے یا ایگریکلچر منسٹر تھے، لیکن بادشاہ تو وہی تھا جس نے خواب دیکھا تھا، بادشاہ کا نظام تھا، اس کا قانون تھا، اس قانون میں روک نہیں سکتے تھے اگر حضرت یوسف چاہتے اپنے بھائی کو اپنے پاس روکنا، اجنبی تھا، ایلین تھا، وہ آیا تھا یہاں پہ، اسے زبردستی روکا نہیں جا سکتا، لیکن اس طریقے سے اللہ نے شکل پیدا کروا کر خود ان کے منہ سے کہلوا دیا کہ اس کو روک لو آپ اپنے پاس، جس کے بھی اس بورے میں سے سامان نکل آئے۔ تو وہ دین الملک کے لفظ کو یہاں یاد اچھے طرح دیکھیے کہ دین سے مراد پورا نظام ہوتا ہے، وہ بادشاہی نظام، امپیریل نظام، کہ جس میں ایک بادشاہ کا جو ہے اختیار مطلق ہے، حاکمیت اعلیٰ اس کی ہے، وہ ہے دین الملک۔ اور دین اللہ، جہاں اللہ کا اختیار مطلق ہے، حاکمیت اس کی ہے۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا، اور آج کی جمہوریت کیا ہے؟ یہ دین جمہور ہے، کیونکہ سوورنٹی بلانگس ٹو دی ماسز، پاپولر سوورنٹی، تو دین جمہور ہے۔ تو یہ تین الفاظ ذہن میں رکھیے، دین جمہور تو خیر قرآن میں کہیں نہیں آیا، یہ تو قیاس سے میں نے اس کو بنایا، دین اللہ جو ہے وہ بھی قرآن میں ہے اور یہ دین الملک بھی ہے۔ نرفع درجات من نشاء، ہم درجے بلند کرتے ہیں جس کے چاہتے ہیں، وہ فوق کل ذی علم علیم، اور یقیناً ہر صاحب علم سے اوپر اور صاحب علم موجود ہے۔ قالوا ان يسرق فقد سرق اخ له من قبل، اب انہوں نے کہا ان کی جو کمینگی ہے ابھی گئی نہیں ہے، اچھا اس نے چوری کی ہے، اگر اس نے کی ہے تو اس کا ایک بھائی اور بھی تھا، اس نے بھی چوری کی تھی، یعنی حضرت یوسف۔ اب وہ پھر کہہ رہے ہیں، فاثر رہا یوسف فی نفسہ، تو اس کو چھپا لیا یوسف نے اپنے جی میں، ولم یبدھا لہم، اور اس کو ظاہر نہیں ہونے، غصہ تو آیا ہوگا، ایک دم ترارا آیا ہوگا حضرت یوسف علیہ السلام کو کہ اب یہ ایک نئی بات بھی کہہ دی میری طرف جو ہے، وہ چوری کا الزام بھی لگا دیا۔ قال انتم شر مکان، اپنے دل میں انہوں نے کہا تم ہو زیادہ خراب اور گندے اپنے کردار میں، واللہ عالم بما تصفون، جو کچھ تم کہہ رہے ہو اللہ اسے خوب واقف ہے۔ قالوا یا ایها العزیز ان له ابا شیخا کبیرا، انہوں نے کہا کہ اے صاحب اختیار، یقیناً اس کا ایک باپ ہے جو بہت ہی بوڑھا ہے، فخذ احدنا مکانہ، ہم میں سے کسی ایک کو اس کی جگہ پر رکھ لیجئے، ان نراک من المحسنین، ہم تو دیکھتے ہیں کہ آپ بڑے نیک ہیں، بہت صالح ہیں، آپ ہماری اس درخواست کو قبول کریں، اس کو جانے دیجئے، ہم میں سے ایک کو رکھ لیجئے۔ قال معاذ اللہ ان ناخذ الا ما وجدنا متاعنا عنده، انہوں نے کہا کہ اللہ کی پناہ کہ ہم اس سے جس کے پاس ہمارا مال برآمد ہوا ہے اس کے سوا کسی اور کو اپنے پاس رکھے، انا اذن لظالمون، پھر ہم تو ظالم ہو جائیں گے۔ فلما استیأسوا منه خلصوا نجیا، جب مایوس ہو گئے حضرت یوسف کی اس قول پر، اب وہ علیحدہ ہو کر انہوں نے آپس میں سرگوشی کی۔ قال کبیرہم، یہ وہی ہے یہودا جس نے پہلے بھی کہا تھا کہ قتل نہ کرو یوسف کو، قال کبیرہم الم تعلموا ان اباکم قد اخذ علیکم موثقا من اللہ، کہا اس نے کہ تمہیں یاد ہے ابا جان نے ہم سے عہد لیا تھا اللہ تعالیٰ کے ساتھ قسم کھاتے ہوئے، ومن قبل ما فرطتم فی یوسف، اور اس سے پہلے بھی تم جو زیادتی کر چکے ہو یوسف کے معاملے میں اس کو بھی یاد کرو، فلن ابرح الارض حتی یاذن لی ابی، میں تو اس جگہ سے ٹلوں گا نہیں جب تک کہ ابا جان کی صراحت کے ساتھ اجازت نہ آ جائے، او یحکم اللہ بھی، یا اللہ میرے لیے کوئی فیصلہ کر دے، موت آ جائے، میں اب جا کر اپنے والد کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوں، میں تو یہی رہوں گا، یا ہوا خیر الحاکمین، اللہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، ان جو الابی کو، جاؤ اپنے ابا کے پاس، والد کے پاس، حضرت یعقوب کے پاس، فقولوا، اور کہو یا ابانا ان ابن کا سرق، ابا جان آپ کے بیٹے نے چوری کی، وما شہدنا الا بما علمنا، ہم نہیں کوئی گواہی دے سکتے سوائے اس کے جو ہمارے علم میں آئے، ہمیں کیا معلوم کیا ہوا ہے واقعہ، لیکن صورت یہی بنی ہے کہ اس کے بورے میں سے وہ بادشاہ کا جو پیمانہ ہے وہ برآمد ہوا ہے، وما كنا للغيب حافظين، اور ہم غیب کی حفاظت کرنے والے تو نہیں ہیں، بس عن القرية التي كنا فيها، ذرا اس بستی والوں سے آ کے پوچھ لیجئے جہاں پہ کہ ہم تھے، جہاں یہ ماجرا ہوا ہے، والعير التي اقبلنا فيها، اس قافلے والوں سے پوچھ لیجئے جن کے ساتھ ہم آئے تھے، ہم نے سفر کیا تھا، وإنا لصادقون، ہم سچے ہیں، ہم جھوٹ نہیں بول رہے۔ اب دیکھیے یہاں کیونکہ سچے ہیں تو کتنے زور شور کے ساتھ اپنی صداقت کی پلیٹ کر رہے ہیں، حضرت یوسف کے معاملے میں وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين، آپ ہماری بات مان کے نہیں دیں گے چاہے ہم کتنے ہی سچے ہوں، وہاں کوئی لمبی چوڑی بات انہوں نے کی، لیکن یہاں کر رہے ہیں اس لیے کہ سچے ہیں فی الواقع۔ قال بل سبلت لكم انفسكم امرا، بات وہی کی حضرت یعقوب نے، نہیں تمہارے نفسوں نے، جیوں نے تمہارے لیے پھر ایک بڑے کام کو آسان بنا لیا ہے، فصبر جمیل، تو میرے لیے تو راستہ وہی صبر جمیل کا ہے، اچھا خوبصورت صبر،
اصل اللہ یاتی علی بہم جمیا، ہو سکتا ہے مجھے امید ہے کہ پروردگار ان سب کو میرے پاس لے آئے گا، یعنی یوسف کو بھی، بنیامین کو بھی، اور وہ بڑا بھائی جو رہ گیا ہے وہاں پر یہودا، اب تو تین گئے ان کے ہاتھ سے. انہ هو العلیم الحکیم، یقینا وہی سب کچھ جاننے والا اور کمال حکمت والا ہے. وتولى عنهم، اور وہ ان کی طرف سے یہ ساری گفتگو کر کے اس نے رخ موڑ لیا. وقال یا صفا علی یوسف، اور پھر انہوں نے کہا ہائے یوسف، ان کی وہ جو صدا جو ہے نکلی رنج اور غم کی، وابیضت عیناہ من الحزن، اور اسی رنج اور غم کے اس کے غم کی وجہ سے، فہو قذیب، جسے وہ اندر ہی اندر گھورتے رہتے تھے، دباتے رہتے تھے، ان کی آنکھیں سفید ہو گئی تھی، یعنی بینائی جاتی رہی تھی. قالوا تالله تفتح تسکو یوسف حتى تكون حرما او تكون من الهالک، ان کا خدا کی قسم آپ یوسف کا تذکرہ کرتے ہی رہیں گے، کرتے ہی رہیں گے، اسے یاد کرتے ہی رہیں گے، یہاں تک کہ آپ بھول جائیں یا یہ کہ آپ ہلاک ہو جائیں. قال انما اشکو بسی و حزنی اللہ، وہ فرمایا کہ میں اپنا جو بھی رنج اور غم ہے، میں تم سے تو نہیں کوئی اس کی شکایت کر رہا، میں اللہ کی جناب میں فریاد کر رہا ہوں. انما اشکو بسی و حزنی اللہ و عالم من اللہ ما لا تعلمون، مجھے اللہ سے وہ کچھ علم حاصل ہے جو تمہیں حاصل نہیں ہے. یعنی یہ علم انہیں حاصل تھا کہ یوسف بھی فوت نہیں ہوئے ہیں، یوسف بھی زندہ ہے، لیکن کہاں ہے یہ پتہ نہیں، کس حال میں ہے یہ پتہ نہیں. باقی یہ کہ اجمالی علم تو تھا. یا بنی یذهبوا، اے میرے بچو بیٹو جاؤ، فتحسسوا من یوسف و اخیہ، جاؤ تلاش کرو یوسف کو اور اس کے بھائی کو. ولا تیأسوا من روح اللہ، اور اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون، اور یقینا اللہ تعالیٰ کے روح رحمت سے اور فیض سے سوائے کافروں کے کوئی بھی مایوس نہیں ہوتا. فلما دخلوا علیہ قالوا یا ایھا العزیز، اب جب دوبارہ گئے ہیں تو ان کا حال بہت خستہ ہو چکا تھا. جب یہ داخل ہوئے حضرت یوسف کے سامنے، قالوا یا ایھا العزیز مسنا واہلنا الضر وجئنا ببضاعت مزجات، اے عزیز مصر، ہم جو آپ آئے ہیں، ہم پر بہت تکلیف آ گئی ہے، بہت ہی وہ یعنی ہم پر جو ہے مصیبت کے پہاڑ ٹوٹ پڑے ہیں، اور ہم لے کر بھی جو آئے ہیں تو بہت ہی حقیر سی پونجی لے کر آئے ہیں، اب ہمارے پاس قیمت ادا کرنے کے لیے بھی دام نہیں ہے. فاوفل الکیل وتصدق علینا، تو اب تو ہمارے لیے یہ سارے راشن جو ہے پیمانے وہ بھر دے اور صدقہ کر دے ہم پر، ہم اس کی قیمت پے کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. ان اللہ یجزی المتصدقین، یقین اللہ بدلہ دیتا ہے صدقہ کرنے والوں کو. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف، اب حضرت یوسف سے مزید جو ہے وہ نہیں رہا گیا بھائیوں کو اتنا خستہ حال میں دیکھ کر، تو انہوں نے کہا کہ تمہیں یاد ہے تم نے کیا کیا تھا یوسف کے ساتھ اور اس کے بھائی کے ساتھ. اذ انتم جاہلون، جبکہ تم گمراہی میں مبتلا تھے. قالوا انك لانت یوسف، اب اچانک ان کو کلک کر گیا، کیا آپ یوسف ہیں؟ قال انا یوسف، کہا ہاں میں یوسف ہوں، وہذا اخی، یہ میرا بھائی ہے. قد من اللہ علینا، اللہ نے ہم پر بڑا کرم فرمایا ہے، بڑا احسان کیا ہے. انہ من یتق و یصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، جو شخص بھی تقوی اور صبر کی روش اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ ایسے محسنین کا اجر ضائع نہیں کرتا. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا، اب انہوں نے کہا اللہ کی قسم اللہ نے آپ کو ہم پر ترجیح دی، پسند کر لیا. وان كنا لخاطئين، یقینا ہم تھے خطا کار. قال لا تسليم عليكم اليوم، حضرت یوسف نے کہا آج میں تمہیں کوئی ملامت نہیں کرنا چاہتا، جس خستہ حال کو تم پہنچے ہوئے اب اس کے بعد کسی اور مرتے کو مارے شاہ مدار میں، کیا تمہیں اب ملامت کروں. لا تسليم عليكم اليوم یغفر الله لكم، اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کرے. وهو ارحم الراحمین، یقیناً وہ بہت ہی رحم کرنے والوں میں سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. اس ہمو میں قمیص ہی آگا، جاؤ میری یہ قمیص، میرا یہ کرتا لے جاؤ. فالقوہ علی وجہ ابی، وہ ذرا میرے والد کے حضرت یعقوب کے چہرے پر ڈالنا. یات مسیرہ، ان کی نگاہ لوٹ آئے گی، ان کی مسارت جو ہے وہ واپس آ جائے گی. وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ، اور اب اپنے تمام خاندان والوں کو لے کر میرے پاس آ جاؤ. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.